بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا ہمارا بہت ہی خوبصورت ہے. ہماری آج کی ویڈیو ہمارے فرینڈز اور ویورس کو بہت پسند آئے گی. بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز اور کلرز آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورس کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورس دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت سی کلیکشن ویڈیو ہماری آج کی، کتنے خوبصورت سے آئیڈیا ہے ہمارا آج کا، جو کہ آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئے گا. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم اپنے فرینڈز کے لیے شارٹ فراکس پرنٹڈ لے کر آئے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گی. بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز اور کلرز ہیں، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہیں یہ، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت اور منفرد سی کلیکشن اور ویڈیو دیکھنے کو ملے گی ہمارے چینل پہ. خوبصورت سے ڈیزائنز اور کلرز دیکھنے کو ملیں گے، جو کہ آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کلک کیجیے گا، جس سے ہر نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے گی، اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آئیڈیاز دیکھ سکو گے، منفرد سے کلیکشن دیکھ سکو گے. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ فرینڈ بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے رہیں گے، ویڈیوز دیکھنے کو ملتے رہیں گے، جو کہ آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئیں گی. بہت ہی خوبصورت اور منفرد سے کلیکشن اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائے جائیں گے، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہمارا آج کا آئیڈیا اور آج کی ویڈیو کیسی لگ رہی ہے کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے چینل کا سبسکرائب کیجیے گا. ہم اپنے ویورز اور فرینڈز کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ مزید منفرد سے کلیکشن لے کر آئیں گے. تو فرینڈز، ان کے کلرز دیکھیں کتنے خوبصورت سے ہیں، ڈیزائن بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے خوبصورت اور مختلف سے ہیں. بہت ہی منفرد سے ڈیزائنز اور کلرز ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملتے ہیں، بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن دکھائی جاتی ہیں ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو، جن سے ہمارے فرینڈز کو فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن دیکھنے کو ملتی ہے، آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگ ٹرائی ضرور کیجیے گا، آپ لوگ پارٹیز وغیرہ میں نے کیری کر کے جا سکتے ہیں، جو کہ ہمارے فرینڈز کو بہت پسند آئیں گے. آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق ہماری کلیکشن اور ویڈیوز آتی ہیں، ہمارے آئیڈیاز آتے ہیں. ہم اپنے ویورز اور فرینڈز کے لیے مزید منفرد اور بہترین سے کلیکشن اور آئیڈیاز لے کر آئیں گے، بہترین سے کلیکشن لے کر آئیں گے، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، آج کی ویڈیو اور آئیڈیا کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح ہماری ویڈیوز آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا، شیئر کیجیے گا ہماری کلیکشن کو. ہم اپنے فرینڈز کے لیے مزید کلیکشن آئیڈیاز لے کر آئیں گے. تو ویورز، نیکسٹ ویڈیو تک لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں نئے کلیکشن آئیڈیا کے ساتھ، نئے ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی، جو کہ ہمارے فرینڈز کو بہت پسند آئے گی. اللہ